अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ मदीहा आबिद अली। बात करेंगे इस वक्त कौमी क्रिकेट टीम की सूरत हाल के हवाले से। अभी हमने देखा कि शहरियार खान ने लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस की लाहौर में और कैप्टन के हवाले से अपडेट किया। मिसबाउल हक टेस्ट के कप्तान रहेंगे। उन्होंने कहा कि अजहर अली वनडे के नए कप्तान उन्होंने मुकर्रर किया है। शाहिद आफरीदी T20 टीम की कप्तानी करेंगे और जहां तक नायब कप्तान की ताल्लुक है की बात है, अजहर अली जो है टेस्ट क्रिकेट टीम के नायब कप्तान मुकर्रर कर दिए गए हैं, जबकि सरफराज अहमद पाकिस्तान क्रिकेट टीम के वनडे और T20 के नायब कप्तान मुकर्रर कर दिए गए हैं। हमने शहरियार खान की बात सुनी। उन्होंने कहा कि मिसबाह की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। उन्होंने कहा कि कोई जाती एजेंडा नहीं है, टीम बनाने का मेयार पर और मेरिट पर टीम बनाई गई है। बोर्ड कोट को मिसबाह और आफरीदी की जरूरत रहेगी और दोनों नौजवान खिलाड़ियों के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। ये बात की है मिसबाउल हक की और शाहिद आफरीदी की कि शाहिद आफरीदी और मिसबाउल हक आने वाले क्रिकेटर्स और नौजवानों के लिए बहुत ज्यादा काम कर सकते हैं। इसलिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मिसबाउल हक और शाहिद आफरीदी की जरूरत रहेगी। यूनुस खान की भी बहुत ज्यादा तारीफ की। उन्होंने यूनुस खान को कहा कि वो किसी भी तर्ज की क्रिकेट से रिटायरमेंट नहीं ले रहे, वो टेस्ट क्रिकेट, वनडे और T20 खेलते रहेंगे। उनका जो तजुर्बा है वो बहुत वसी है और बहुत ऊंचा है। अजहर अली की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि अलबत्ता अजहर अली 2 साल क्रिकेट से दूर रहे, लेकिन पेंटेगुलर कप में उन्होंने बहुत अच्छी बैटिंग की और बहुत अच्छी कप्तानी की, जहां से उन्होंने परखा है अजहर अली को कि वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम की कप्तानी डिजर्व करते हैं। उन्होंने कहा कि मैंने लाहौर में भी और कराची में भी लोगों से बात की है और फिर जाके मुशावरत से, बाहमी मुशावरत से और तजुर्बाकार लोगों से बातचीत करने के बाद उन्होंने ये फैसला लिया है। कप्तानी की जो दौड़ है वो उन्होंने अजहर अली के सर सौंप दी है। वर्ल्ड कप के बारे में उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी टीम उम्दा परफॉर्म नहीं कर पाई। उन्होंने कहा कि जो टीम सबसे ज्यादा सलाहियत रखती थी, सबसे ज्यादा उम्दा थी और जिसके पास सबसे ज्यादा स्किल्स थी वही टीम आगे आई है और वही टीम जो है वो वर्ल्ड चैंपियन बनी है। इसके अलावा उन्होंने अपने बारे में भी बात की। उन्होंने कहा आई एम कॉन्स्टिट्यूशनल इलेक्टेड हेड, इसलिए मैं कॉन्स्टिट्यूशन के साथ बात कर रहा हूं और जो टीम बनाई है वो मेयार के मुताबिक बनाई है। उन्होंने सिलेक्शन कमेटी के हवाले से भी अपडेट किया है। हारून रशीद को कौमी क्रिकेट टीम का नया चीफ सेलेक्टर मुकर्रर कर दिया गया है। इसके अलावा सलीम जाफर, अजहर खान और कबीर खान सिलेक्शन कमेटी के अरकान मुकर्रर कर दिए गए हैं। वो कहते हैं कि कराची गया था, मोइन खान से 1.5-2 घंटे मुलाकात की है, उनसे बात भी की। वो नए डिसीजन से खुश नहीं दिए लेकिन उनको मनाया और उनसे भी बात की। उन्होंने कहा कि जो टीम मोइन खान ने सिलेक्ट की थी दुबई में, उसी टीम ने ऑस्ट्रेलिया को क्लीन स्वीप किया है, इसलिए उन्होंने मोइन खान की काविशों को भी सराहा। उन्होंने कहा कोच और कप्तान की बात गौर से सुनकर टीम सिलेक्ट की जाएगी। सहाफियों के बार बार कहने पर भी उन्होंने ये जो है वाजे कर दी है बात कि कोच और कप्तान की राय ली जाएगी। जो राय देंगे कोच और कप्तान, सिलेक्शन कमेटी उनकी बात गौर से सुनेगी और फिर टीम जो है वो फाइनलाइज की जाएगी। उन्होंने कहा कि नौजवानों पर भरोसा करने का वक्त है, ये टाइम है कि जो हम नौजवानों पर एतमाद करें। बांग्लादेश की उन्होंने मिसाल दी, यहाँ पे कहा कि बांग्लादेश क्रिकेट टीम को नौजवानों ने आगे लाई है, तो हमें भी नौजवानों पर भरोसा करना होगा और नौजवानों पर भरोसा करते हुए ही अपनी टीम को आगे ले जाना होगा। उन्होंने कहा कि जो तजुर्बाकार प्लेयर्स हैं, जिस तरह से यूनुस खान हैं, शाहिद आफरीदी हैं और मिसबाउल हक हैं, वो वसी तर तजुर्बा रखते हैं। उन्हीं की खिदमत जो है वो बोर्ड को दरकार होंगी मुस्तकबिल में और यही खिलाड़ी नौजवानों की प्रैक्टिस में मदद करेंगे, उनकी अपब्रिंगिंग में मदद करेंगे और बहुत ही ज्यादा जो है अपनी तजुर्बा शेयर कर सकते हैं और नौजवानों का एतमाद बहाल करने के लिए उन्होंने कहा कि जूनियर सिलेक्शन कमेटी फिलहाल वही रहेगी। अब तक की जो उन्होंने अपडेट्स दी हैं वर्ल्ड कप के बाद, वर्ल्ड कप 2015 के बाद पाकिस्तानी टीम में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गई हैं, क़यादत में चेंजेस आई हैं, सिलेक्शन कमेटी में चेंजेस आई हैं, कप्तान में चेंजेस आई हैं। वर्ल्ड कप 2015 से पहले ही कप्तान मिसबाउल हक, साबिक कप्तान कहेंगे हम उन्हें, वर्ल्ड कप के साबिक कप्तान मिसबाउल हक ने रिटायरमेंट का ऐलान किया था और T20 के कप्तान शाहिद आफरीदी ने वर्ल्ड कप से, वनडे क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान किया था। अब रिटायरमेंट का ऐलान करने वाले
ابھی سابق چیئرمین PCB عارف عباسی ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں، اس حوالے سے ہم ان سے گفتگو کریں گے۔ عارف عباسی صاحب السلام علیکم، یہ کہیے گا کہ نئے چینجز کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نئی تبدیلیاں رونما ہو چکی ہیں، اظہر علی ون ڈے کے نئے کپتان بن چکے ہیں۔ آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ دیکھیے یہ تو عجیبہ بات ہے کہ وہ یہ اظہر علی کو پورے ادھر ابو ظہبی میں بھی، شارجہ میں بھی، آپ کا دبئی میں بھی، ہر جگہ تو اس کو کھلایا، پھر اس کے کھلانے کے بعد اس کو ورلڈ کپ میں کھلایا نہیں، اب آپ اس کو ورلڈ کپ کا اب اس کو آپ نے کپتان بنا دیا، میرے سمجھ سے باہر ہے یہ۔ کیا لگتا ہے آپ کو اتنے کول اور کام مصباح الحق کی ریپلیسمنٹ دی ہے اظہر علی کو کہ اظہر علی جو ہے جسٹیفائی کر پائیں گے پاکستان کرکٹ ٹیم کی باغ دوڑ سنبھال پائیں گے؟ کیا ان میں اتنی کیپیسٹی نظر آتی ہے آپ کو؟ نہیں دیکھیں، اپوائنٹمنٹ جو ہوتا ہے، اپوائنٹمنٹ سے پہلے تو آپ کو نہیں پتا ہوتا نا کہ ہی کین ڈو اٹ اور ناٹ، مگر اگر آپ نے اس کو گروم کرنا تھا اظہر کو تو پھر اظہر کو آپ نے ورلڈ کپ میں کھلانا چاہیے نا، آپ نے اس کو کھلایا ہی نہیں، اور پھر آپ کہہ رہے، پھر اسٹیٹمنٹ دیے کہ یہ لوگ تو ون ڈے کرکٹ کے لیے موضوع نہیں ہے، اب آپ ان کو کپتان بنا رہے ہیں، میرے سمجھ سے باہر ہے۔ صحیح ہے، کپتانی کی بات کی ہے عارف عباسی صاحب، ہم اب بات کر لیتے ہیں سلیکشن کمیٹی کی۔ معین خان کو برطرف کر دیا گیا تھا تب جب کیسینو والا معاملہ سامنے آیا تھا ورلڈ کپ کے دوران، اور اب ہارون رشید چیف سلیکٹر مقرر کر دیے گئے ہیں PCB کی جانب سے، ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ وہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ پہلے تو آپ نے کہہ دیا کہ ماڈرن کرکٹ کے لیے آپ نے معین کو ہٹایا، تو معین نے تو ماڈرن کرکٹ کھیلی ہوئی ہے، جس نے نہیں کھیلی ہوئی اس کو کہہ رہے ہیں آپ کے ماڈرن کرکٹ اس نے کھیلی ہوئی ہے، یہ تو کانٹرڈکشن ہو رہی ہیں نا، تو میرے سمجھ میں نہیں آتی یہ بات۔ جس آدمی نے ماڈرن کرکٹ کھیلی ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کھیلی، جس نے نہیں کھیلی اس کو آپ کہہ رہے ہیں کھیلی۔ صحیح ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہارون رشید ماڈرن کرکٹ کے تقاضوں پر پورا نہیں اتر پائیں گے؟ نہیں دیکھیں نا، یہ تو بیکی باتیں ہیں، یہ کہنا کہ یہ آدمی نے ماڈرن کرکٹ کھیلی جب اس نے نہیں کھیلی، جس نے کھیلی ہے اس کو کہہ رہے ہیں آپ کہ اس نے ماڈرن کرکٹ نہیں کھیلی۔ ارے یہ تو ورلڈ کپ کے فائنل کے اندر کھیل چکا ہے معین، اس نے جب آپ پاکستان نے ورلڈ کپ جیتا تھا تو معین واز اے وکٹ کیپر، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ماڈرن کرکٹ نہیں کھیلی، میرے سمجھ سے باہر ہے۔ آپ کے سمجھ میں آتی ہے یہ بات؟ میرے تو سمجھ میں نہیں آتی۔ صحیح ہے، ہارون صاحب، سلیم جعفر، اظہر خان، کبیر خان کو سلیکشن کمیٹی کا ارکان مقرر کیا گیا ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس کے حوالے سے بھی یہی کہوں گا میں کہ جو ایک میچ کھیلے ہوئے ہیں ان کو تو آپ لے آئے، جو بہت سارے میچز کھیلے ہوئے ہیں ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے ماڈرن کرکٹ نہیں کھیلی ہے، میرے سمجھ سے آپ کے سمجھ میں آتی ہے یہ بات؟ میرے تو سمجھ میں نہیں آتی، آئی ایم افریڈ، ہو سکتا ہے میں بیوقوف۔ صحیح، عارف عباسی صاحب آپ نے ہمیں ٹائم دیا ہے طبیعت ناساز ہونے کے باوجود، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ عارف عباسی صاحب کا کہنا تھا کہ ماڈرن کرکٹ کی بات کی جاتی ہے اور ہارون رشید جنہوں نے ماڈرن کرکٹ نہیں کھیلی ہے ان کو چیف سلیکٹر مقرر کر دیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ سلیم جعفر، اظہر خان، کبیر خان کے حوالے سے کہ جو سلیکشن کمیٹی کے ارکان مقرر کیے گئے ہیں انہوں نے ایک میچ کھیل رکھا ہے، اور جو میچوں کا وسیع تر تجربہ رکھتے ہیں ان کو اراکین نہیں بنایا گیا سلیکشن کمیٹی کا۔ ہم لوگوں نے لاہور میں قذافی اسٹیڈیم میں آج جو شہریار خان ہیں انہوں نے اہم باتیں کی ہیں میڈیا سے، اس کے حوالے سے آپ کو ایک بار پھر بتاتے ہیں کہ مصباح الحق کو انہوں نے کہا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد جو ریپلیس کرے گا وہ ہوں گے اظہر علی۔ اسی حوالے سے ہم لوگ بات کر لیتے ہیں، سابق چیف سلیکٹر PCB محمد الیاس ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ الیاس صاحب کیا کہیں گے؟ آپ نئے کپتان مقرر ہو گئے ہیں، اظہر علی نئے کپتان ہیں، کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ دیکھیں جی، آپ یہ تو اٹ واز آن دا کارڈ کہ ورلڈ کپ کے بعد کوئی نہ کوئی نیا کپتان آنا چاہیے، آئے گا، کیونکہ مصباح نے تو ریٹائرمنٹ اناؤنس کر دی تھی، اور میری نظروں میں ایک چیز ضرور ہے کہ بہت اچھا کہ کسی ینگسٹر کو کپتان بنا دیا گیا ہے۔ پرابلم ساری یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ شہریار خان صاحب پوری سپورٹ دیں گے اس کو،
اور میں اس کو مبارکباد دیتا ہوں اظہر علی کو. از اے ویری فائن کرکٹر, از اے ویری نائس ینگ مین ٹو. تو میرا خیال ہے کہ اٹس ناٹ اے بیڈ ڈیسیزن. دیکھیں جی, اب آپ کے گلے میں ڈرم ڈال دیے جاتے ہیں تو آپ کو پلے کرنا پڑتا ہے. آئی ایم شیور اس کے ساتھ کچھ سینئر پلیئر بھی ہوں گے ہوپ فلی, تو وہ ان سے گائیڈ لائن بھی لے سکتا ہے. تو میرا خیال ہے الیاس صاحب, آپ نے کہا کہ ہم بھی کانگریچولیٹ کرتے ہیں 92 کی نیوز کی جانب سے اظہر علی کو. اگر اظہر علی کو ہی کپتان مقرر کرنا تھا, اتنا وسیع تجربہ دینا تھا ان کو, بڑی ٹیم کا اور پاکستانی کرکٹ ٹیم کا کپتان مقرر کرنا تھا, تو پھر ورلڈ کپ کے لیے کیوں نہیں لے کر گیا اظہر علی کو؟ میں اس کی بڑی سمپل وجہ ہے. دیکھیں, اگر آپ بڑے ٹیکنیکلی اگر آپ دیکھیں نا, تو مصباح اور یونس خان دونوں ایک ٹائپ کے کرکٹر ہیں, اور اظہر علی بھی تقریباً ویسا ہی کرکٹر ہے. وہ بھی پھنس کے کھیلتا ہے اور مصباح کے ارد گرد لوگ کھیلتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہی وجہ تھی. میرا جو خیال ہے, ذاتی ویو ہے, میں اور تو کسی کے ویو کی بات نہیں کروں گا, میرا یہی ویو ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ دو سالڈ پلیئر ہیں اور ان کے ارد گرد اسٹروک میکر کھیلیں. تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اظہر علی کو ٹیم میں ساتھ ورلڈ کپ پہ نہیں لے کے گئے. لیکن یہ تو اب جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا, دیٹس پاس کی بات ہے. لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ فیوچر میں کیا کرنا ہے. جیسے میں نے کہا کہ ہم شور کے اظہر علی کے ساتھ 2-4 سینئر پلیئر بھی ہوں گے, وہ ان سے تھوڑی سی گائیڈ لائن لے لیا کرے گا. اور میں خیال ہے کہ یہ شہریار خان کا بڑا بولڈ ڈیسیزن ہے جو انہوں نے لیا ہے میرے نظروں میں. ٹھیک ہے, انفارچونیٹلی کہ ہم لوگوں نے بگننگ آف لاسٹ 4-5 ایئرس میں کوئی وائس کپتان ینگ نہیں بنایا, کیونکہ اس وقت پرابلم ساری یہ آ رہی تھی کہ سارے سینئر پلیئر تھے, اور ہمارے دماغ میں تھا بھی کہ یار ورلڈ کپ کے بعد کس کو کپتان ہونا چاہیے. لیکن حفیظ وائس کپتان تھا. میرا خیال ہے اٹ وڈ ہیو بین ڈیفیکلٹ کہ حفیظ کو ہٹا کے کسی ینگسٹر کو وائس کپتان بنا دیتے. تو میرا خیال ہے کہ اینی وے جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا. اچھا الیاس صاحب, آپ نے محمد حفیظ کی بات کی ہے. محمد حفیظ کو ورلڈ کپ سے بھی ارلی باہر بھیج دیا گیا, انتظار بھی نہیں کیا گیا ان کی انجری کمپلیٹ ہونے کے لیے, اور ابھی بھی ان کو کوئی لفٹ نہیں کروائی گئی. کیا لگتا ہے آپ کو محمد حفیظ کو اتنی زیادہ نگلیکٹ کرنا, کچھ کہیں گے اس بارے میں آپ؟ لیکن مجھے نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے, کیونکہ آئی ایم کمپلیٹلی آؤٹ آف ٹچ وتھ دیز تھنگس. لیکن اتنا ضرور ہے کہ میری نظروں میں جو میرا ذاتی ویو ایز اے کرکٹر وہ یہ ہے کہ آپ بالکل ینگ سائڈ نہیں, آپ نہیں لے جا سکتے. ایون بنگلہ دیش میں بھی آپ کو 2-4 سینئر پلیئر کو ٹیم میں ڈالنا پڑے گا تاکہ تھوڑا سا, ورنہ تھوڑی سی پرابلم ہو سکتی ہے. آپ نے ورلڈ کپ میں بھی دیکھ لیا ہے کس نے رنزیں کی ہے. آپ کے ایک سینئر پلیئر نے رنزیں کی ہیں 350, مصباح کا یہ ہائیسٹ 450 ہیں اس میں. تو میرا خیال ہے کہ ہم شور دیٹ جو بھی سلیکشن کمیٹی ہوگی ان فیوچر they will consider all that, کیونکہ اینڈ آف دا ڈے اگر جب ٹیم ناکام ہوتی ہے تو وہ سلیکشن کمیٹی پہ آ جاتی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جو بھی کرکٹر آئیں گے سلیکشن کمیٹی میں, I'm sure they are sensible اور کرکٹر ہیں, ان کو اس کی سوچ وچار ہوگی. تو پھر دیکھیں گے, یہ تو پتہ چلے گا کہ جب سلیکشن کمیٹی آئے گی کہ کون ہے کون نہیں ہے. صحیح ہے محمد الیاس صاحب, ہم لوگوں نے کپتان کی بات کی ہے, ہم بات کرتے ہیں سابق کپتان ون ڈے کے مصباح الحق. یہ کہہ کر گئے تھے شہریار خان سے جب ان کی لاسٹ میٹنگ ہوئی تھی کہ ہماری ٹیم میں نائب کپتان کی ضرورت ہے, اور شہریار خان نے لگتا ہے ان کی بات مان لی ہے کیونکہ سرفراز کو ODI کا نائب کپتان مقرر کر دیا گیا ہے. کیا فائدے دیکھتے ہیں نائب کپتان کے ٹیم میں فیوچر میں؟ ہاں جی بالکل اچھی بات ہے, وہ بھی ینگسٹر ہے, اس نے بھی پرفارمنس کی ہے. بات صحیح ہے کہ آپ سم ٹائم یو ہیو ٹو لرن آن دا جاب. تو میرا خیال ہے کہ جہاں سرفراز کی بات آپ نے کی, وہ تو PIA کی ایئر لائن کی طرف سے کپتانی بھی کرتا ہے. تو میرا خیال, اور یہ میرے ساتھ گیا تھا آسٹریلیا میں ٹور پہ پاکستان اے کے ساتھ, تو یہ اس کو میں نے وائس کیپٹن بنایا تھا پاکستان اے کا. تو میرا خیال ہے کہ دیکھیں یہ اب ایکسپیریمنٹ ہوا ہے, کیا جا رہا ہے, اور میرا خیال ہے کہ ہوپ فلی کہ یہ ایکسپیریمنٹ کامیاب ہو. دیکھیں آپ کب تک جو ہے کہ مصباح کو کپتانی کراتے رہیں گے یا یونس کو کپتانی کراتے رہیں گے. آپ نے فیوچر میں پہ تو دیکھنا, ٹھیک ہے
टीम में आए, सीनियर प्लेयर आए 30-32 साल के, 2-4 साल उनके पास होंगे, वो खेले। लेकिन अगर आप बिल्कुल यंग साइड चलाएंगे तो मेरी नजरों में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि आपका जो जिम्बाब्वे में, बांग्लादेश में है, उसके साथ मेरा ख्याल फिर श्रीलंका में भी है, और फिर आपने दिसंबर में जाना है इंडिया भी मेरा ख्याल है। तो मेरा ख्याल है कि जो भी सिलेक्टर आएंगे, एंड आई एम श्योर दे विल लुक इनटू इट कि जी क्या करना है क्या नहीं करना। अभी तो सिलेक्शन कमेटी का पता नहीं चल रहा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। आई एम श्योर 1-2 दिन में वो भी अनाउंस हो जाएगी। सिलेक्शन कमेटी के हवाले से ये कहा गया है कि हारून रशीद साहब नए चीफ सिलेक्टर हैं, उसके अलावा सलीम जाफर, अजहर खान, कबीर खान सिलेक्शन कमेटी के अरकान मुकर्रर किए गए हैं। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? बड़ी अच्छी, सब लोग अच्छी क्रिकेट खेले हुए हैं, सब लोगों को एक्सपीरियंस है इस चीज में, तो मेरा नहीं ख्याल कि देयर शुड बी एनी प्रॉब्लम ऑन इट। जब जहाँ तक ये ऑनेस्टली फेयरली काम करेंगे, जब आप फेयरली ऑनेस्टली काम करते हैं तो अल्लाह बरकत भी डालता है। सही है इलियास साहब, हम सिलेक्शन कमेटी के हवाले से बात कर रहे हैं। अब ये कहा गया है कि सिलेक्शन कमेटी कोच और कप्तान की राय लेगी टीम बनाने के लिए। आप क्या कहेंगे कि राय सिर्फ देना काफी होगा कोच और कप्तान को? देखिए जी, मेरी बात सुने, मेरा ख्याल है कि राय काफी है, कप्तान फोर्स नहीं कर सकता। जब मैं भी चीफ सिलेक्टर था, मैं सिलेक्टर भी था और चीफ सिलेक्टर भी था, तो हम डिस्कशन करते थे कोच से और कप्तान से, लेकिन ये नहीं होता था कि जो कप्तान कहे 100% वही बात होगी, क्योंकि एंड ऑफ द डे कप्तान की बात सुनी जरूर जानी चाहिए, और आप फिर वैल्यूएट करते हैं कि वो किसके बारे में क्या बात कर रहा है, तो उससे ये आप कर सकते हैं, लेकिन इग्नोर नहीं करना चाहिए कप्तान को, जहां तक मेरा जाती व्यू है। सही है। आप क्या कहेंगे कि शहरियार खान ने बोला है कि वर्ल्ड कप में वो ही टीम आगे गई है जिनमें कैपेसिटी थी और बेहतरीन थी जो टीमें और उम्दा थी। आप क्या कहते हैं कि पाकिस्तानी टीम में ये उम्दगी क्यों नहीं आई, वो बेहतरीन पन क्यों नहीं आया वर्ल्ड कप में? मेरा ख्याल है कि ये बंदा बांट हुई थी जो पहले सिलेक्शन कमेटी ने की थी, जहां तक मैं पहले भी कह चुका, अब भी कह रहा हूँ। देखिए, मैंने बात की है ऑनेस्टी की और सिंसियरिटी की। जब आप ऑनेस्ट सिंसियर होते हैं ना, तो फिर अल्लाह भी बरकत डालता है। तो बात सारी ये है कि वो जो ना होना था वो तो हो गया। लेट्स लुक फॉरवर्ड फॉर द फ्यूचर कि अब क्या होना है। लेकिन ये बात जरूर रखनी चाहिए, हर आदमी के माइंड में होनी चाहिए, जो भी हो आए, कि भाई आप कंप्लीटली यंगस्टर को आप डीप एंड पे नहीं फेंक सकते, क्योंकि टेक्निकली भी देखना है। आपके जो बांग्लादेश में है वो ठीक है, श्रीलंका और इंडिया में आपको प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप कंप्लीटली यंगस्टर लेके जाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि सिलेक्टर जो भी आएगा, आई एम श्योर उसके दिमाग में ये बातें जरूर होंगी कि भाई हमने किस तरह मजबूत टीम बनानी है, क्योंकि वो क्रिकेटर है, उन्होंने क्रिकेट खेली भी है, देखी भी है, और हर चीज में वो इन्वॉल्व होते रहे। तो आई एम श्योर कि दे विल थिंक द राइट वे। ठीक है मोहम्मद इलियास, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। हमने देखा कि शहरियार खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें अजहर अली को पाकिस्तान क्रिकेट टीम का कप्तान मुकर्रर कर दिया गया है, जबकि वनडे के नायब कप्तान होंगे सरफराज अहमद। हमारे प्रोग्राम से आज तक के लिए इतना ही। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।